بسم اللہ الرحمن الرحیم خشیت الٰہی ایک ایسی نعمت ہے جو ہر مومن کو حاصل کرنی چاہیے خشیت الٰہی کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا اور اس کی ناراضگی سے بچنا اور یہ ایمان کا ایک اہم جز ہے اور بندہ مومن کی زندگی کا محور ہے جو شخص جس کے دل میں اللہ کا ڈر موجود ہوتا ہے اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے اچھے اعمال کرتا ہے اور برائیوں سے بچتا رہتا ہے پھر قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے مومنین کے لیے ارشاد فرمایا افمن حاضل حدیث تاج کیا تم اس کلام سے تعجب حاصل کرتے ہو و ولا حکوم اور تم ہنستے ہو روتے نہیں ہو قرآن مجید فرقان حمید میں رونے کے بارے میں تلقین فرمائی کہ بندہ مومن جو ہے اس کے دل میں ہمیشہ کے لیے خوف رہتا ہے رب العالمین کا اور ڈر رہتا ہے پھر قرآن مجید فرقان حمید کی صورت توبہ کی آیات مقدسہ کا مختصر سا حصہ ہے فَلْيَدْحَقُوا قَلِيلًا کلیلوں ولیبکو مومنین کے لیے ارشاد ہے کہ انہیں چاہیے کہ وہ کم ہسا کرے اور زیادہ رب العالمین کے ہاں رویا کرے قرآن مجید فرقان حمید بار بار رونے کی تلقین فرما رہا ہے رب کے خوف کی وجہ سے بندہ مومن کو رونا چاہیے جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے ایک ہزار چھ سو تیس اور امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالیٰ نے اپنی مسند کے اندر حدیث پاک ریویت کی ہے اور نسائی شریف کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے رضی اللہ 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 عنہ قال قال رسول صلی علیہ وسلم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا رجل بقا من خشیت اللہ کہ اللہ تعالی کے خوف سے رونے والا انسان جہنم میں کبھی بھی داخل نہیں ہو سکتا یہ اس طرح ناممکن ہے آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بھی بیان فرمائی کہ جس طرح حتی یعود اللبن الدرعی فرمایا کہ جس طرح کے دودھ تھنوں سے نکل آئے دوبارہ وہ تھنوں کے اندر داخل نہیں ہو سکتا دوبارہ تھنوں کے اندر داخل ہونا اس کا ناممکن ہے اسی طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ مومن جو رب کے خوف کی وجہ رویا وہ شخص بھی جہنم میں داخل نہیں اور آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم فرمایا کہ اللہ کی راہ میں پہنچنے والی گرد و غبار اور جہنم کا جو دھواں ہے وہ دونوں ایک جمع نہیں ہو سکتے فرمایا اس پوری حدیث مبارکہ میں کہ جو رب کے ڈر کی وجہ سے اس کے آنکھوں سے آنسو نکل پڑے وہ بھی جہنم میں نہیں داخل ہوگا اور رب کے حضور رب کی طرف جانے کے لیے جو انسان پر گرد و غبار آتی ہے وہ گرد و غبار اور جہنم کو جو دھواں ہے وہ بھی جمع نہیں سکتا جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث حدیث مبارکہ ہے وہ حدیث پاک حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نانی لا من نارو عین من خشیت اللہ فرمایا کہ دو آنکھوں کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی ایک وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روئی اور پھر رسول پاک وسلم نے فرمایا وہ عین تَحْرُسُ فِي سَبِيلِ سبھی فرمایا کہ دوسری وہ آنکھ جو اللہ کے راہ میں پیرا دیتے ہوئے جاگتے ہوئے رات گزاری یہ دو ایسی آنکھیں ہیں جن کو کل قیامت کے دن جہنم کی آگ بھی نہیں چھوئے جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک ہے اس کا نمبر ہے دو ہزار پانچ سو چورانوے اور امام احمد بن حنبل نے بھی اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے اور امام حاکم نے مستدرک علیہین کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے مالک رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام خادم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن قیامت کے حوالے سے بات فرمائی اور فرمایا یقول اللہ تعالیٰ کہ کل قیامت کی دن اللہ تبارک و تعالیٰ حکم فرمائے گا اخرجو من النار منظکنی یومن او خافنی مقام فرمایا کہ رب العالمین حکم فرمائے گا ان لوگوں کو یا ان کو جہنم سے نکال لاؤ جو کسی بھی وقت انہوں نے مجھے یاد کیا اور ان کے دلوں کے اندر میرا ڈر آ گیا کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی انہیں جہنم سے نکالنے کا حکم ارشاد فرما دے جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث پاک ہے حدیث پاک کا نمبر ہے ایک ہزار ٹھین سو انتر انبی امامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں ان نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا کہ میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ قول لئی اللَّهِ شی انحبا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کو ان دو قطروں سے زیادہ محبوب اور کوئی چیز نہیں فرمایا کہ وہ کون سے دو قطرے ایک, ایک وہ قطرہ قطرت دموئن من خشیت اللہ ایک, ایک, ایک وہ قطرہ کہ جب بندہ مومن اللہ کے خوف اے کی وجہ سے جب بندہ مومن کے آنکھ سے جو قطرہ نکلتا ہے وہ قطرہ اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہے آگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَقَطْرَةُ دَمْ اِن تُحْرَكُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فرمایا دوسرا وہ قطرہ کہ بندہ مومن جب رب کے راستے میں چاہے وہ جہاد کر رہا ہے یا رب کے راستے کی طرف وہ جا رہا ہے تو اس کو جو کوئی چوٹ پہنچتی ہے اور اس کا جو خون کا قطرہ نکلتا ہے وہ قطرہ بھی رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب صحیح ابن حبان کے اندر حدیث پاک موجود ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چھ ہزار چالیس اور امام بہکی نے شعب المان کے اندر اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے انبی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کال کال وسلم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افشاد فرمایا کہ قال اللہ تعالیٰ تعالیٰ کہ یہ اللہ تعالیٰ کا مبارک فرمان ہے و عزتی رب العالمین نے حکم فرمایا کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مجھے میری عزت کی قسم یا رب العالمین قسم اٹھا رہے ہیں کیا ارشاد فرمایا لا اجمع الا عبدی خوفین و امنین فرمایا کہ میں بندہ مومن پر نہ دو خوف جمع کروں گا اور نہ دو امن جمع کروں گا تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی المجمعین نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض اللہ اللہ کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا مطلب کہ نہ دو خوف جمع کروں گا اور نہ دو امن جمع کروں گا تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید بذات فرمائی کہ ازا خافنی فی الدنیا فرمایا کہ اگر بندہ مومن دنیا کے اندر مجھ سے ڈرتا رہا اس کے دل کے اندر رب کا خوف رہا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امانتہو یومر کیا وہ قیامت کے دن امن میں رہے گا اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو اذا امنانی فی الدنیا فرمایا کہ اگر بندہ مومن دنیا میں امن میں رہا بالکل اس کے دل میں رب کا خوف نہ رہا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخافتہ یوم القیامہ فرمایا پھر قیامت کے دن اسے خوف میں مبتلا کر دیا جائے گا تو اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بندہِ مومن کو چاہیے کہ وہ اس دنیا کے اندر رہ کر اپنے دل میں ہر وقت اپنے پروردگار کا خوف رکھے تاکہ اس فرمان کی وجہ سے کل قیامت کے دن وہ بندہ مومن جو ہے وہ رب العالمین کے ہاں امن میں رہے یہ سب سے بڑا فضیلت کی بات ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں جمع فرمائی اور بیان کر